हमारी कहानी का आगाज़ एक बहुत ही मॉडर्न और बहुत ही एक आम सी बात से होता है, जिसे हम लोग लोनलीनेस कहते हैं। अकेलापन, एक ऐसा एहसास जो एंजाइटी और डिप्रेशन का जड़ है। हम लोग एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जो हमें बताती है कि ब्रो यू आर ऑन योर ओन। तो जब आप अकेले अपने रूम में या अपने घर में होते हैं, तो क्या आप वाकई अकेले होते हैं? आपके थॉट्स, आपके सीक्रेट एक्शंस और ये एब्सोल्यूट प्राइवेसी का एहसास शैतान के लिए इंसान को बहकाने का सबसे पावरफुल टूल है। कोई नहीं देख रहा, कर लो। लेकिन क्या ये सच है? क्या हम लोग वाकई में अकेले हैं? क्या हो अगर मैं आपसे कहूँ कि इस धोखे के पीछे एक अनदेखी हकीकत छुपी हुई है? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, ज़िंदगी एक तिजारत है। हर लम्हे हम अपने अटेंशन, अपना वक्त और अपनी रूह का सौदा कर रहे हैं, और तिजारत टेल्स में हम इस सौदे को समझने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है मोहम्मद हमज़ा, और आज हम लोग ऐसे टॉपिक पे बात कर रहे हैं जो हम सब के दिल को छू जाता है, और ख़ास तौर पर तब जब हम लोग अकेले होते हैं। तो आइए इस अनदेखी दुनिया में साथ सफ़र करते हैं। तो हमारा सबसे पहला सोर्स होगा कुरान मजीद। कुरान इस इल्यूजन ऑफ लोनलीनेस को पहली ही आयत में तोड़ देता है। वो हमें एक ऐसी अनदेखी नूरानी मखलूक से मिलवाता है जो हमारे हर लम्हे की गवाह है। अल मलाइका, द एंजल्स। इससे पहले कि हम जानें कि वो करते क्या हैं, हमें पहले इस एहसास को दिल में उतारना होगा दैट दे आर रियल। उन पर ईमान लाना ईमान मुफस्सल का एक बुनियादी हिस्सा है। कुरान हमें उनकी फ़िज़िकैलिटी की एक झलक दिखलाता है। वो सिर्फ रूहानी कॉन्सेप्ट्स नहीं हैं, वो जिस्म भी रखते हैं, और उनके पर भी हैं, 2, 3, 4 या उससे भी ज़्यादा। वो इंसान की शक्ल भी इख्तियार कर सकते हैं, क्योंकि जब वो हज़रत मरियम से मिलने आए तो बहुत ही खूबसूरत थे। जब हज़रत लूत के पास गए तो नौजवान लड़कों की सूरत में थे, और जब हज़रत इब्राहीम के पास आए तो उनके मेहमान बनकर आए। और उनकी जो ताकत है ना, वो हमारे तसव्वुर से बालातर है। एक फ़रिश्ता हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लूत अलैहिस्सलाम की पूरी बस्ती को अपने एक पर पे आसमान की बुलंदी पे ले जाता है और वहाँ से ज़मीन पे पटक देता है। और ये कोई फेरी टेल्स नहीं हैं, ये कुरान की हकीकतें हैं। अल्लाह हमें बता रहा है कि हमारी विजिबल रियलिटी के साथ साथ एक इनविजिबल रियलिटी भी मौजूद है, जो इससे बहुत ज़्यादा अजीम और ताकतवर है। और जब हमें उनके वजूद पर यकीन हो गया है, तो अब हम पूछ सकते हैं कि वो करते क्या हैं। अल्लाह ने इस कायनात को एक परफेक्टली मैनेज्ड कॉरपोरेशन की तरह बनाया है, और हर फरिश्ते की अपनी जॉब डिस्क्रिप्शन है, और उनकी बुनियादी फितरत जो है वो है परफेक्ट ओबीडियंस। वो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी कर ही नहीं सकते। आपके पैदा होने से मरने तक आप एक अनसीन फोर्स के घेरे में हैं। जब आप अपनी माँ के शिकम में होते हैं तो एक फ़रिश्ता मुकर्रर किया जाता है जो आपकी तकदीर लिखता है, वो अमाल लिखता है, आपकी उम्र लिखता है। और जब आप पैदा हो जाते हैं तो आपके कंधों पे 2 ऑडिटर्स बैठते हैं, उनका नाम है किरामन कातिबीन। वो आपके सारे अच्छे और बुरे अमाल रिकॉर्ड करते हैं, और आपके आगे और पीछे आपके डिवाइन बॉडीगार्ड्स हैं, जिन्हें मौत की बात कहा जाता है। वो आपको उन हादसात, उन इवेंट से बचाते हैं जो आपकी तकदीर में लिखे ही नहीं गए। और आखिर में जब आपका वक्त पूरा हो जाता है तो मौत का फ़रिश्ता मलिकुल मौत आके आपकी रूह को दूसरी दुनिया में ट्रांसफ़र करता है। ये फ़रिश्ते आपके अनसीन कंपेनियंस हैं, लेकिन इनका काम इससे कहीं ज़्यादा है, और यही है इस दास्तान का सबसे बड़ा राज। यहाँ एक अक्लमंद दिल के अंदर एक सवाल ज़रूर पैदा होगा कि वाई, अल्लाह को एक ऐसी मखलूक की ज़रूरत क्यों है? वो तो अल कदीर है, वो हर चीज़ पर कादिर है, और वो ये सारे काम एक कुन से ख़ुद भी कर सकता है। इसका जवाब दोस्तों फ़रिश्तों की ताकत के बारे में नहीं, इसका जवाब है आपकी अपनी वैल्यू के बारे में। तसव्वुर करें एक अजीम शान बादशाह का। अगर उसके महल में कुछ मेहमान आएंगे जो बहुत ही ख़ास हैं, बहुत ही मोहतरम हैं, तो क्या वो खुद खड़े होकर उनकी खातिरदारी करेगा? नहीं, वो अपने सबसे ख़ास वज़ीरों को और अपने खिदमतगारों को उनकी खातिरदारी पे लगा देगा। बादशाह का अपने सबसे अहम वज़ीरों को और खिदमतगारों को मेहमान की खातिरदारी के लिए लगाना उसकी कमज़ोरी की निशानी नहीं, बल्कि ये मेहमान की इम्पॉर्टेंस की बात है, मेहमान की इज़्ज़त और अहमियत की बात है।
اور دوستوں اس کائنات میں آپ ہی وہ محترم مہمان ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ آپ کے رزق کو مینیج کرنے کے لیے میکائیل علیہ السلام جیسے فرشتوں کو تعینات کرتا ہے، آپ کی سیکیورٹی ڈیٹیلز کے لیے معقبات کی پوری فورس جمع کر کے آپ کو دیتا ہے، اور آپ کے اعمال ریکارڈ کرنے کے لیے کرامن کاتبین کو آپ کی نظر کرتا ہے، وہ آپ کو ایک خاموش اور بہت ہی لاؤڈ پیغام دیتا ہے۔ اے آدم کے بیٹے، تو میری نظر میں اتنا قیمتی ہے، اتنا محترم ہے کہ میں نے اپنی ایک نورانی فوج کو تیری خدمت پہ مقرر کر دیا ہے، جو تیرے سارے افیئرز کو مینیج کر رہی ہے۔ فرشتوں کا وجود ہماری عزت اور ہماری رسپانسبلٹی کی سب سے بڑی مثال ہے۔ یہ سب سے بڑا ثبوت ہے کہ آپ اس کائنات میں اکیلے نہیں ہیں۔ تو اب جب ہمیں اپنی قیمت کا احساس ہو گیا تو اگلا سوال دل میں یہ آتا ہے کہ کیا ہم اس عظیم فورس کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتے ہیں؟ اور یہ جان لیں دوستوں کہ یہ ون وے اسٹریٹ نہیں، یہ ٹو وے اسٹریٹ ہے۔ آپ کے اعمال، آپ کی چوائسز اس نورانی مخلوق کے لیے یا انویٹیشن لیٹر بن جاتے ہیں یا ایک ریجیکشن لیٹر۔ اپنے اعمال سے آپ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ کے گرد رحمت کے فرشتے جمع ہوں گے یا آپ انہیں خود سے دور کر دیں گے۔ اور یہی ہے دا تجارت آف دا انسین، کہ آپ اپنے نیک اعمال انویسٹ کرتے ہیں اور اس کے بدلے میں آپ کو فرشتوں کی کمپینین شپ اور سروسز حاصل ہوتی ہیں۔ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اس ریکروٹمنٹ کا ایک مینول دیا ہے۔ صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے کہ اللہ کے گھروں میں سے اگر کسی گھر میں مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، ایک دوسرے کو سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں، تو اس جگہ کو فرشتے اپنے گہراؤں میں لے لیتے ہیں۔ تو بیسیکلی جب آپ کسی علم کی محفل میں بیٹھتے ہیں تو آپ فرشتوں کی کمپنی میں بیٹھے ہیں، اور اسی طرح جب آپ اپنے مسلمان بھائی کے لیے اس کی غیر موجودگی میں اس کے حق کے لیے دعا کرتے ہیں تو ایک فرشتہ وہی دعا آپ کے لیے کرتا ہے اور آمین کہتا ہے۔ مطلب آپ ایک سیلف لیس دعا کرتے ہیں اور ایک فرشتے کی گارنٹیڈ دعا آپ کے حق میں آتی ہے، اور یہ اس کائنات کا سب سے پروفیٹیبل ٹریڈ ہے۔ فرشتے نور سے بنے ہیں، وہ پاکیزگی اور صفائی کو پسند کرتے ہیں۔ جس گھر میں صفائی ہوتی ہے، نیک اعمال ہوتے ہیں، قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، وہ اس گھر میں ضرور آتے ہیں۔ اور اسی کے برعکس جس گھر میں جھوٹ، گندگی یا فحوش ہوتا ہے، وہ اس سے دور چلے جاتے ہیں۔ کا مطلب آپ کا گھر اور آپ کا دل ایک لینڈنگ پیڈ کی طرح کام کرتا ہے، اور آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اس پہ رحمت کے فرشتے لینڈ کریں گے یا شیطان کے وسوسے۔ اب آتے ہیں ایک احساس کی طرف جسے سٹوری ٹیلنگ میں ڈوز ایکس مکینہ یا میراکلس ریسکیو کہتے ہیں۔ یہ وہ احساس ہے جو سمجھ سے باہر ہوتا ہے۔ اور دوستوں یہ کبھی بھی کوئی رینڈم میریکل نہیں ہوتا، یہ انہی اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے جو آپ نے فرشتوں کے ساتھ انویسٹ کیے ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل آپ ایک کار ایکسیڈنٹ سے بال بچ جاتے ہیں، تو ہو سکتا ہے یہ اسی دعا کا نتیجہ ہو جو آپ اپنے دوست کے لیے اس کی غیر موجودگی میں کر رہے تھے۔ آپ مایوسی میں تھے اور اچانک آپ کے دل میں ایک امید کی کرن جاگ گئی، اور شاید یہ اسی محفل میں بیٹھنے کا نتیجہ ہو جس سے آپ علم سیکھ رہے تھے۔ آپ کو اچانک سے ایک ایسی اپارچونٹی ملی جس نے آپ کے حالات بدل دیے۔ شاید یہ اس COO آف رزق میکائیل علیہ السلام کی دعا سے ہوا ہو، جس نے آپ کی ایمانداری کی رپورٹس دیکھ کے اللہ کے حکم سے آپ کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیے۔ ہر وہ لکی بریک، ہر وہ گٹ فیلنگ جو آپ کو برائی سے بچائے، وہ دراصل دا انسین تجارت آف دا اینجلز کا پروفٹ ہے جو آپ کے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ ہو رہا ہے۔ یہ داستان ہمیں بتاتی ہے کہ وہ لونلینس کا احساس جو ہم لوگ فیل کرتے ہیں ایکچولی میں ایک دھوکہ ہے، ایک ایلیوژن ہے۔ آپ اکیلے نہیں ہیں، آپ کے ہر عمل کا ایک اندیکھا ری ایکشن ہے۔ آپ کی نیکیاں فرشتوں کو آپ کے قریب کر دیتی ہیں، اور اسی طرح آپ کی غلطیاں انہیں آپ سے دور کر دیتی ہیں۔ یہ احساس دو چیزیں پیدا کرتی ہے، ایک ہوپ اور ایک رسپانسبلٹی، کہ آپ کبھی بھی پوری طرح سے اکیلے نہیں ہیں۔ آپ کے پاس ایک بہت ہی پاورفل نورانی سپورٹ سسٹم موجود ہے۔ آپ کے اعمال صرف آپ کی ذات تک محدود نہیں ہیں، وہ آپ کے پورے اسپریچول انوائرمنٹ کو شیپ کر رہے ہیں۔ تو دوستو اصلی سوال یہ نہیں ہے کہ کیا میں اکیلا ہوں، اصلی سوال یہ ہے کہ میں کس کی کمپنی میں ہوں۔ اگر اس داستان نے آپ کے دل پہ دستک دی ہو تو اس روشنی کو پھیلانے میں ہماری مدد کریں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں تاکہ یہ ان لوگوں تک پہنچ سکے جنہیں اس کی ضرورت ہے۔ نیچے کامنٹ کر کے بتائیں کہ اس کہانی نے آپ کو کیا فیل کروایا، اور سب سے اہم، ہمارے سفر میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ ہماری اگلی داستان آپ سے مس نہ ہو جائے۔
اگلی کہانی تک ہمیشہ نیا سیکھتے رہیں اور یاد رکھیں کہ آپ اکیلے نہیں ہیں۔ اللہ حافظ۔